بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کی کی فرمود و تفیق سے آج انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی شب قدر کے حوالے سے قرآن مجید فرقان حمید اور احدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کریں گے یا جو شب قدر کی رات ہے اس رات اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کی طرف سے رسول کریم سرور کینات صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر کیا کرم نوازیاں ہوتی ہیں اس بات کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں گے سب سے پہلے قرآن مجید فرقان حمید کی طرف استفادہ کرتے ہیں اور ان سے اپنے سینوں کو منور کرتے ہیں اور ایک مقام پر صورت بکرہ کے مقدسہ ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلال ہو. یہ حکم فرمائے کہ شاہ رمدان الرمایا یہ جو لارائب کتاب ہے اس کو ہم نے رمضان المبارک کے اندر نازل فرمایا اور پھر رمضان المبارک کے کس طریق کو نازل فرمایا اس حوالے سے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہو نے ایک مقام پر یہ فرمایا سورت قدر ہے جو منصوب ہے خصوصا شب قدر کے حوالے سے تو اللہ تبارک و تعالی جل جلالہو نے اس صورت کے اندر فرمایا فرمایا کہ ہم نے یہ لاریب کتاب لیلت القدر قدر والی رات جد ہے اس کے اندر نازل فرمایا صورت قدر کے حوالے سے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اور ام المؤمنین حضرت عیشت و صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں کہ یہ جو صورت قدر ہے یہ مکت المکرمہ کے اندر نازل ہوئی اور پھر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نما نے یہ بھی بیان فرمایا کہ پوری لاریب کتاب اللہ تبارک و و تعالیٰ جل جلال نے للت القدر کی رات اسمان دنیا پر بیت العزہ کے مقام پر اللہ تبارک و جل نے یک بارگی کے ساتھ نازل پر اور پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلال نے حضرت جبریل علیہ السلام کو حکم دے کر رسول کریم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے اثر پر نازل فرمائی اور پھر لیلت القادر رسول کریم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو کیوں عطا فرمائی گئی اس حوالے سے میں حدیث مبارکہ کوٹ کرنے جا رہا ہوں امام مالک نے اپنے موتا امام مالک کے اندر یہ حدیث پاک لائی ہے کتاب الاعتکاف کے حوالے سے اور پھر اس میں ایک باب باندھا ہے باب و ماں جا آفی لیلت قدر اور وہاں حدیث پاک کا نمبر ہے چھ سو اٹھنوے اور امام بہکی نے شعب المان کے اندر بھی یہ حدیث مبارکہ لائی ہے اور بھی مختلف کتب کے اندر یہ حدیث پاک جو ہے یہ موجود ہے عزیزان محترم رسول کریم سرور کہنات صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مبارک فرمان ہے امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ نے نقل کیا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے اہل علم سے سنا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مختلف لوگوں کے حوالے سے جو آپ سے ماقبل مختلف امت کے لوگ تھے ان کے حوالے سے بتایا گیا یا دکھایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ان کی ایک ایک ہزار سالوں سے بھی بہت لمبی لمبی عمریں تھیں اور وہ کثرت کے ساتھ عبادت کیا کرتے تھے اور ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سابقہ امتیوں کی تذکرہ کیا اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ کہ ان کی عمریں ایک ایک ہزار سال تک یا اس سے بھی بہت زیادہ زیادہ عمریں زہری بات ہے جن کی اتنی زیادہ عمریں ہوں تو انہوں نے کثرت کے ساتھ عبادت بھی اتنے سال کی ہوں گی یا اتنے سال مختلف جو روزے اذکار ہیں وہ بھی کیے ہوں گے تو جب یہ تذکرہ خیر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پاک سے صحابہ کرام نے سنا تو ان کے دلوں میں تمنا پیدا ہوئی اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان امتیوں نے تو بڑے تذکرے اور ذکر اذکار کیے ہوں گے ہمارے لیے کیا حکم جب یہ بات ہوئی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کے امتیوں پر تعجب کیا کہ کیا خوش نصیب لوگ ہیں جنہوں نے اپنے سالوں تک اپنے خال کے لمبے کو راضی کیا اپنے پروردگار کا ذکر کرتے رہے تو اس کے بعد جبریل علیہ السلام تشریف لائے اور انہوں نے عرض کی اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فات فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی جل جلال ہونے آپ کو لیلت القدر طا فرمانا فرمایا خیر من فرمایا یہ ایسی رات ہے جو ہزار راتوں سے دی زیادہ دیتا ہے میں آپ کو ایک بات عرض کروں کہ انسان یا آج کل کے جو نوجوان جو ہیں یا جو بھی ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ یار کوئی ایسا میرا کون لگ جائے یا کوئی میرا ایسا بندوبست ہو جائے کہ میں یک دم سے امیر ہو جاؤں میرے پاس بہت زیادہ کیش بہت زیادہ پیسے آ جائیں تو میرے دوستو اسی طرح اعمال کے لحاظ سے بھی اگر آپ چاہتے ہو کہ ہمارے اعمال یک دم بڑھ جائیں یک دم زیادہ ہو جائیں تو پھر اس رات کے اندر عبادت کرو جو ایک رات جو ہے ہزار راتوں سے بھی بہتر ہے سیر ابن کثیر کے اندر یہ بات موجود ہے کہ علی بن عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن رسول کریم سرور کینات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنی اسرائیل کے لوگوں کا تذکرہ خیر کیا پھر ان میں یہ بھی بتایا کہ چار ایسے لوگ ہیں جنہوں نے کئی کئی سالوں تک عبادت کی ایک کی تو یہ ہے کہ اس شخص نے اسی سال عبادت کی اور ایک پلک جھپکنے کی مقدار بھی اللہ تبارک و جل جلالہ کی نفرمانی نہ نہیں کی اتنا عبادت گزار شخص تھا اور اسی طرح چار آدمیوں کی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ خیر کیا اور صحابہ کرام نے بڑا تعجب کیا تو اسی وقت جبریل علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی جلد جلال نے حکم فرمایا کہ جاؤ میرے محبوب کی برگاہ میں یہ آیات مقدسہ کا نزول فرما دو اور جبریل علیہ السلام تشریف لائے اور انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو آیات مقدسہ ہم آپ پر نازل کر رہے ہیں اور یہ جو آپ کو رات عطا فرما رہے ہیں یہ رات ان اسی سال جنہوں نے عبادتیں کی تھی ان سے بھی بہتر رات ہے اگر آپ کی امت والے لوگ اس رات کو عبادت کر لیں تو اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ انہیں بہت زیادہ اجر و ثواب سے مالا مال فرما دے گا اس وجہ سے اس رات کو شب قدر کہا جاتا ہے اور اس رات اللہ کے فرشتے نازل ہوتے ہیں اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر رحمتوں کا نزول فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس بابرکت رات کے اندر عبادت کرنے کی